من قرا الفاتحه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعمه إلا الدين ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس بصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المسدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني أبا القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن ذلك لآيات لكل صبار شكور صلوات سورہ مبارکہ مریم سورہ مبارکہ مریم کے علاوہ سورہ مبارکہ ابراہیم ایک لہجے کی دو جگہ آیات وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا اور بتحقیق ہم نے موسیٰ کو بھیجا ہے بھیجے ہوئے اور ہوتے ہیں نکالے ہوئے اور ہوتے ہیں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا اور ہم نے موسیٰ کو اپنی آیات کے ساتھ بھیجا ان اخرج قومک من الظلمات الى النور اور وہی کی ہم نے موسیٰ کو کہ وہ اپنی قوم کو اندھیروں سے نکال کر روشنیوں کی طرف لے آئے وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ اور یہ بھی وحی کی ہم نے موسیٰ کو کہ اپنی قوم کے سامنے اللہ کے ایام کو دہرائے اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ اور اس ہمارے پیغام میں ہر صابر اور شاکر کے لیے کھلی ہوئی نشانیاں ہیں آیہ کریمہ کا محاوراتی ترجمہ میرے لیے اعزاز ہے کہ میں شہر علم و ادب مرکز ولا و عزا
جہاں کے اہل حل و عقد نے جو طے کیا وہ بر صغیر میں مانا گیا. ایک ایسی سرزمین جس سرزمین کی فضا میں علم ہے, ایک ایسی سرزمین جہاں سانس لینے والا ادیب کہلاتا ہے, یہاں کا انگوٹھا لگانے والا بھی آپ جناب سے بات کرتا ہے. لکھنؤ کے لیے نہیں, میرے لیے اعزاز ہے کہ میں سرزمین لکھنؤ میں تاریخی امام باڑہ آصف الدولہ المعروف بڑا امام باڑہ اس میں خطاب کے لیے حاضر ہوا ہوں. یہ میری عزت ہے اور شاید یہ منظر جو میں اپنے وطن میں سال میں دو چار مرتبہ دیکھتا ہوں, مخصوص ایام میں اس طرح کا رنگ تیار ہوتا ہے, یہ ایک بہت بڑا پیغام ہے. یہ سب خاموش رہ کے پیغام دے رہے ہیں کہ دونوں وطنوں کے لوگوں میں محبت ہے. میں اس پہ چاہوں گا اور گویا میں آج اس طرف سے اس طرف محبتوں کا سفیر بن کر آیا ہوں اور یہاں کی محبتیں شاید ہی میرے وطن کے کسی شہر میں اس وقت کی مجلس نہ سنی جا رہی ہو. تو اگر میں یوں کہہ دوں کہ یہ مجلس صرف لکھنؤ میں نہیں ہو رہی, یہ مجلس بر صغیر میں ہو رہی ہے. مبارک جگہ ہے, روحانی جگہ ہے, یہاں مانگی جانے والی دعا یقیناً مستجاب ہے. میں ممنون احسان ہوں خطیب اکبر مولانا مرزا محمد اطہر نور اللہ مرقدہ الشریف, خطیب العرفان مولانا اشفاق مرزا اشفاق نور اللہ مرقدہ الشریف کے خانوادے کا, خاص طور پر میرے بھائی جو ہندوستان کے لاکھوں دلوں میں رہتے ہیں. یہ اگر ایک آواز دیں تو اس ملک کے مسلمانوں کو جوڑ سکتے ہیں اور ایسا مشاہدے میں ہے. مولانا مرزا محمد یاسوب عباس اور جانشین خطیب اکبر مرزا مولانا اعجاز اطہر, میں ان کے بھائیوں کا ان کے خانوادے کا ممنون ہوں. ابھی خاص طور پر صدر دروازے سے یہاں تک آنے میں جن محبتوں کا میں نے مشاہدہ کیا شاید مجھے مرنے کے بعد بھی کام آئیں گی. میں ہندوستان کے سیاستدانوں خاص طور پر جو انتظامی امور اور ملک کے حفاظتی ادارے ہیں انہیں بھی اپنے دل میں خاص محبت کے ساتھ رکھ کر جاؤں گا کہ انہوں نے آج کی اس مجلس کے انعقاد میں کسی بھی طرح کی رکاوٹ کو خاطر میں نہ لا کر مجلس کے انعقاد میں تعاون فرمایا.
وقت گزر جاتا ہے کام رہ جاتا ہے، اور کام بھی گزر جاتا ہے علم رہ جاتا ہے۔ ارشاد حضرت حدیث، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا، ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ بھیجا ہے۔ میرے جوانوں، تمہاری محبت تو میرا بہت بڑا سرمایہ ہے۔ حضرت موسیٰ کو اللہ نے آیات کے ساتھ بھیجا ہے، تیاری کے ساتھ بھیجا ہے۔ قرآن فارمولوں کی کتاب ہے، قرآن اصولوں کی کتاب ہے۔ قرآن ہر نبی کے ساتھ یہ نہیں کہے گا، اللہ ہر نبی کے ساتھ یہ نہیں کہے گا کہ ہم نے اپنی آیات کے ساتھ بھیجا ہے۔ اگر ایک نبی کے ساتھ بھی یہ کہہ دیا گیا کہ ہم نے بھیجا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ زمین ان کا وطن نہیں ہے، وہ کہیں اور سے آئے ہیں۔ لہذا ان کا وہاں جانا کمال ہے، مگر اس سے بڑا کمال ان کا یہاں رہنا ہے۔ میں اگر اپنے الفاظ کو اور روشن تر کہوں کہ نبی کا معراج پہ جانا کمال تھا، اس لیے کہ قرآن مجید نے سبحان الذی اسرا بعبدہ ہی کہہ کر نبی کی معراج کو یاد کیا ہے۔ نبی کا معراج پر جانا کمال تھا، مگر نبی کا زمین پر رہنا اس سے بڑا کمال تھا۔ مجھے ایک بزرگ عالم دین کے تو مصرے یاد آ رہے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایک شب کا ذکر کیا ہے جانے والے عرش پر، ایک شب کا ذکر کیا ہے جانے والے عرش پر، تیری ساری زندگی معراج ہی معراج۔ لہذا ان کا وہاں جانا یقیناً، اور وہ علامہ حلی نے تو 100 سے زیادہ معراجیں لکھی ہیں، وہ جو جب چاہتے تھے چلے جاتے تھے۔ تو کیا خوب جملہ کسی بزرگ سے میں نے سنا کہ وہ جب چاہتے تھے چلے جاتے تھے۔ وہ جو قرآن میں معراج کا تذکرہ ہوا ہے، وہ آفیشل سفر تھا، وہ سرکاری سفر تھا۔ تو یہ وہاں سے بھیجے گئے ہیں، یہ وہاں سے آئے ہیں۔ ایک نبی کے ساتھ اگر کہہ دیا کہ یہ وہاں سے ہم نے بھیجے ہیں، اور بھیجے بھی نشانیوں کے ساتھ ہیں، تیاری کے ساتھ ہیں، ایسے ہی اگر ایک نبی ماں کی گود میں یہ کہے کہ میں نبی ہوں، تو کیا ضروری ہے کہ ہر نبی کے ساتھ یہ لگایا جائے کہ یہ جب دنیا میں آتے ہیں تو وہاں سے نبی بن کر آتے ہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مادر گرامی سے کہا گیا کہ یہ بچہ کہاں سے لے آئیں، تمہارے تو باپ بھی ایسے نہیں تھے، تمہاری تو ماں بھی ایسی نہیں تھی۔ اور حضرت مریم کو کہہ دیا گیا کہ آپ چپ کر روزہ رکھیں، آپ کا کام خاموش رہنا ہے۔ ہمیشہ خاموش رہنے والا جاہل نہیں ہوتا۔ حضرت مریم خاموش، ادھر آواز آئی کہ یہ کہاں سے آیا، تو حضرت مریم نے اشارہ کیا بچے کی طرف۔ فاشارت الیہ، ایک مرتبہ ان لوگوں نے جنہوں نے حضرت عیسیٰ کو اپنے بچوں کی طرح سمجھا تھا، بڑے پیغامات ہے، حضرت عیسیٰ جو انہیں اپنے جیسا سمجھے، پھر ان کا انجام کیا ہوگا ذرا محسوس کیجئے گا۔ جنہوں نے حضرت عیسیٰ کو اپنے جیسا سمجھا، انہوں نے کہا کیفا نکلمو من کانا فی المہد صبیا، یہ بچہ ہم سے کیسے بات کرے گا جو ابھی ماں کی گود میں ہے، جو تو گہوارے میں ہے۔ تو جنہوں نے اپنے بچوں جیسا سمجھا، انہیں پیغام ملا کہ خبردار، عیسیٰ گہوارے میں بول سکتا ہے، تو عیسیٰ وہ ہے جس کی ماں کو بیت اللہ سے بھیجا گیا تھا، اور ایک اور بچہ آنے والا ہے کہ جس کی ماں کو کعبے میں بلایا جائے۔ اتنا بڑا مجمع ہم میں کوئی نبی رسول امام تو نہیں ہے، اتنا بڑا مجمع ہم میں کوئی معصوم تو نہیں ہے۔ یہ جو ایک جیسے ہیں، انہیں اللہ نے ایک جیسا نہیں بنایا۔ بے
بھئی اہم ترین دستاویزات پر دستخط کے بعد انگوٹھا لگایا جاتا ہے. متعلقہ اداروں کے افسران بیٹھے ہوں گے, بھئی پڑھے لکھے ہیں, دستخط کر دیے, انگوٹھا کیوں لگوا رہے؟ جی انگوٹھا وہ لگائے جسے سائن کرنا نہ آئے, دستخط کرنا نہ آئے. لیکن دستخط کے بعد انگوٹھا اس لیے لگوایا جا سکتا ہے, لگوایا جاتا ہے کہ دنیا میں اگر فنگر پرنٹ کے طالب علم اور اس شعبے جو کرائم کے ادارے ہیں, جو حفاظتی ادارے ہیں, وہ توجہ کریں میں کچھ کہہ رہا ہوں, دنیا میں جرائم کو بھی پکڑا جاتا ہے انگلیوں کے نشان سے, اور دنیا میں آثار, بہترین آثار کا رستہ یہ انگلیوں کے نشان ہے. دستخط ہو گئے, انگوٹھا کیوں لگوا رہے؟ اس لیے کہ اگر دنیا میں اربوں انسان ہے نا, تو کسی کا کسی جیسا انگوٹھا نہیں ہے. کہ اگر آمادہ ہے تو جملہ دیا کر دے, جب انگوٹھا ایک جیسا نہیں ہے تو عقیدہ ایک جیسا کیسے؟ اسکول میں دو بچوں نے داخلہ لیا, میں ایک تصویر دکھانے جا رہا ہوں. کچھ لوگ ہیں مساوات پسند, کچھ ہے عدل پسند, اور ہم ہیں مواسات پسند. مساوات, عدل, اور اس سے زیادہ بڑی جگہ, اس سے بڑا مرحلہ ایمان کردار, وہ ہے مواسات. حضرت عباس کا لقب ہے المواسی. ہم علم چومنے والے لوگ ہیں. مساوات, دیکھیں اسلام دین مساوات نہیں ہے, اسلام دین عدل ہے, اور جب مرحلہ عدل کمال پر پہنچے تو پھر کربلا بنتی ہے اور وہاں مواسات کی تصویر نظر آتی ہے. برابری کی بنیاد پر کوئی نہیں, برابری کی بات وہ کرتا ہے. مثلا دو بھوکے ہیں, دو روٹیاں ہیں, تو مساوات پسند کہے گا کہ ایک بھوکے کو کھلا دو اور دوسرے بھوکے کو کھلا دو. مساوات پسند یہ کہے گا, لیکن عدل کے پیروکار کہیں گے کہ دیکھو کس کی کتنی بھوک ہے. اگر ایک کی بھوک ڈیڑھ روٹی کی ہے تو اسے ڈیڑھ روٹی دو, اور اگر ایک کی بھوک آدھی روٹی کی ہے تو اسے آدھی روٹی دو. عدل یہ کہتا ہے. تو عدل کا تقاضا تو تفریق ہے, عدل کا تقاضا تفریق ہے. اب مساوات پسند مزاج لوگوں میں ایک منظر نظر آیا کہ دو بچوں نے اسکول میں ایک ساتھ داخلہ لیا, ایک ہوشیار, محنتی, ذہین, اس نے ایک ایک سال میں کئی کئی کلاسیں پاس کی, ایک نکما گن ذہن, اور اس نے کئی کئی سالوں میں بھی ایک کلاس پاس نہیں کی. ایک پہنچ گیا میٹرک میں اور ایک پہنچ گیا تیسری میں. جو مساوات پسند لوگ تھے انہوں نے ان دونوں بچوں کو, ہوتے ہیں بعض افسران آتے ہیں اداروں میں وزٹ کے لیے, تو انہوں نے دیکھا کہ ریکارڈ دونوں کا ایک ہے, ایک ہی تاریخ کو داخل ہوئے, ایک سا ان پہ سرمایہ لگا, ایک سا ان کے اوپر وقت لگا, مگر ایک میٹرک میں اور ایک تیسری میں ہے. تو کہنے لگے انہیں ساتھ ہونا چاہیے. تو وہاں کے مدیر صاحب نے کہا کہ حضور کیسے ساتھ کریں, ایک ذہین ہے وہ پہنچ گیا میٹرک میں اور ایک کن ذہن ہے محنت ہی نہیں کرتا وہ آیا ہے بہرحال تیسری میں. تو کہنے نہیں, ہونا تو ساتھ چاہیے, انہیں برابر ہونا چاہیے. تو کیسے برابر کریں, آپ ہی بتا دیجیے کیا فارمولا ہے. تو کہنے لگے ہاں یہ تیسری والا تو میٹرک میں چل نہیں سکتا, وہ میٹرک والے کو تیسری میں لے آؤ. یہ خود تو نبی جیسے ہو نہیں سکتے, کہتے محمد ہم جیسا.
جزاک اللہ جزاک اللہ زندہ باد. مارکا نیر بھائی کل آپ محفل میں نہیں تھے. بلال بھائی دو مصرے مجھے اپنے یاد آ رہے ہیں. مارکا بدرو حت کا سوچ کر تازہ کرو. یہ ان لوگوں سے کہہ رہا ہوں جنہیں نعرہ حیدری پسند نہیں ہے. سوچ کر تازہ کرو. مارکا جو میرے عزیز دور ہیں اور بالکل دوسرے لان میں پارک میں تشریف فرما ہے, میں ان کو دور سے دیکھ رہا ہوں, سلام پیش کرتا ہوں اپنی بچیوں کو, بہنوں کو, ماؤں کو, قوم کی ماؤں کو اور یہاں شریک تمام افراد کو. مارکا بدر و احد کا سوچ کر تازہ کرو. مارکا بدر و احد کا سوچ کر تازہ کرو. ذکر حیدر آج بھی لڑتا ہے لشکر کے بغیر. اب مجھے اس بات کا بھی خوف ہے کہ جو میں نے سوچا ہے اسے پڑھنے سے کہیں رہ نہ جاؤں, لیکن میرا یہ بھی دل کہہ رہا ہے کہ ان جوانوں کے جو دل کی آواز ہے اس پہ کچھ بات ہو. اور ان جوانوں کے دل کی آواز قومیات کی شخصیات میں جناب مرزا مولانا مرزا یاسر عباس صاحب کے توسط سے. اچھا یہ بھی ذہن میں رہے کہ مجلس لکھنؤ میں پڑھ رہا ہوں لیکن مجلس لکھنؤ کے لیے نہیں پڑھ رہا. یہ جیسے میں نے آغاز میں کہا کہ پوری دنیا سن رہی ہے تو جو یہاں بات کی جائے گی وہ یہاں کہیں پانی نہ مرے. یہاں میں تو بہت ساری چیزوں سے جاہل ہوں اور جاہل رہنا بھی چاہتا ہوں. مجھے بعض اوقات کان میں کچھ بتایا جا رہا ہوتا ہے تو میں کہتا ہوں کہ حضور مجھے معاف رکھو, جاہل رہنا اچھا ہے, عالم رہنا تو صرف علی کی شان ہے. جو پوری دنیا کے جو
میں جملے کو تکرار کر رہا ہوں، تین لوگوں کو یا علی مدد بولنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اور ان تین لوگوں کی تین کمزوریاں بتا دوں، چھ دفعہ سوچنا چاہیے ان افراد کو، کیا ضرورت آ رہی ہے تمہیں، تم اہل ہی نہیں ہو یا علی بولنے کی، ایک کنجوس کو، کنجوس سے کیا تعلق علی کا، کیا لگ اتنا ہوا ہے، پائچے پھٹے ہوئے ہیں، بٹن ٹوٹے ہوئے ہیں، کون سا آپ ہے جی لکھنؤ میں، ان کی فلاں مارکیٹ میں 10 دکانیں ہیں، جو اپنے پر پیسہ نہیں لگاتا وہ امام بارگاہ میں کیا لگائے گا، حضرت ابراہیم علیہ السلام جب بکریاں چرانے کے لیے گئے، عجیب انداز ہے، اہل دقت تشریف فرمایا، کتبہ بیٹھے، میں تو دعویٰ ہی نہیں رکھتا کہ میں مجھے مجلس پڑھنا آتی ہے، حاضر ہو گیا ہوں محبت میں آپ کے دیدار کے لیے، آپ کی زیارت کے لیے، حضرت ابراہیم جب بکریاں چرا رہے تھے، اچھا عجیب بات، عجیب پیغام کہ اللہ نے ہر نبی سے بکریاں چروائیں، جی حتیٰ ہمارے نبی بھی یہ چوپائے جانور حضرت اپنے کمسنی کے عالم نے، ہر نبی سے اللہ نے، تو آیت اللہ اشتہاردی کا بڑا حسین جملہ ہے، ایک اللہ کے عارف عالم دین، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے نبیوں سے بکریاں اس لیے چروائیں کیونکہ بکری چرانے کے لیے اعصاب کا مضبوط ہونا ضروری ہے، اور جس کے اعصاب مضبوط ہو وہ جاہل انسانوں کو خوب پال سکتا ہے، بکریاں چرا رہے، ایک مرتبہ جبریل امین نے پوچھا کہ اللہ تیرا خلیل ابراہیم تیری راہ میں کیا دے سکتا ہے، تو اللہ نے کہا کہ میرا خلیل تو اپنا سب کچھ دے سکتا ہے، تو برابر سے جبریل امتحان لینے کے لیے گزرے، امتحان لینے کو برابر سے گزرے اور ایک تسبیح پڑھتے ہوئے گزرے، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکت والروح، حضرت ابراہیم کے کان کھڑے ہو گئے، مڑ کر دیکھا اتنا حسین لہجہ، اتنا حسین اور جالب ذکر، یہ تو میرے اللہ کا ہے، تو کہا کیا صرف تم ہی ہو کہ جو اپنے اللہ کا ذکر کرتے ہو، کوئی اور بھی تو کر سکتا ہے، کہا اسے ایک دفعہ اور سناؤ، تو کہا دو گے کیا اس کے بدلے میں، کہا میرے جتنے جانور ہیں میں آدھے دے دوں گا، ایک مرتبہ اور سنا دیا، آنکھوں میں آنسو بھر لائے، کہا اتنا اچھا ذکر، ایک دفعہ اور سناؤ، کہا آپ کیا دو گے، کہا جو رہ گئے وہ سب دے دوں گا، دیکھ لیا آپ نے، جس سے محبت ہوتی ہے اس کے نام پہ خرچ کرنے کا دل کرتا ہے، خبردار عزاداری امام حسین سے کم کر کے یتیموں اور بیواؤں کے لیے فنڈز قائم نہ کرو، شہر کے یتیموں اور بیواؤں کے لیے، شہر کے یتیموں اور بیواؤں کے لیے فلاحی ادارے بنانے والوں آپ سے بات کر رہا ہوں، میں خود کئی چرچ چلاتا ہوں، خبردار ذکر حسین سے کم کر کے کسی بیوہ اور یتیم کے لیے فنڈز قائم نہ کرو، تم حسین کی عزاداری کو مضبوط بناؤ، حسین خود یتیم پال دیں گے، جتنا ہے یہ مدرسے کے طالب علم نعرہ لگا رہے ہیں اور اچھا لگ رہا ہے، اچھا ایک ہم آواز ہو کے صرف پانچ مرتبہ کہہ دیجئے، لبیک یا حسین،
بالکل بالکل یہ کوئی ہنر نہیں ہے کہ مجلس کی نیاز بنائی پکائی خود کھا لی، انہیں نیاز کھلائیے جو نیاز کھانے کو بدعت کہتے ہیں۔ اگر واپس کر دیں تو ناراض نہ ہو دوبارہ بھیجیے، اگر واپس کر دیں تو خفا نہ ہو اس سے بارہ بھیجیے۔ میں ممبر پر بیٹھ کر قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں چوتھی مرتبہ ان کی طرف سے نیاز آئے گی کہ ہم بھی شیعہ ہو گئے۔ اخلاق سے بہتر، اخلاق سے بہتر تبلیغ نہیں ہے۔ اور لکھنؤ بر صغیر کا ہے علمی ادبی ادائی ولائی مرکز، یہاں سے یہ بات بنتی ہے کہ میں کہہ دوں شیعہ امام حسین کی عزاداری کے مالک نہیں ہے، شیعہ امام حسین کی عزاداری کے مالک نہیں ہے۔ جہاں جہاں میرے عزیز تشریف فرما ہیں اور سن رہے ہیں میں ان سے مخاطب ہوں، شیعہ امام حسین کی عزاداری کے مالک نہیں ہے، نوکر ہے، اور نوکروں کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے۔ مالک کے مہمانوں کا خیال کرنا چاہیے۔ کسی نے دروازے پر کھڑا نہیں کیا میرے بھائی آصف عباس نے، کوئی ٹیم کھڑی نہیں کی جو شناختی کارڈ چیک کرے کہ آنے والا شیعہ ہے سنی ہے ہندو ہے۔ در حسین پہ ملتے ہیں ہر مزاج کے لوگ، جو جوان ہے مجھے لگ رہا ہے انہیں تکلیف ہے، یعنی تکلیف میں کھڑے ہیں، اگر کچھ جگہ بنا سکتے ہو تو انہیں لے لو اپنے ساتھ بٹھا لو۔ نہیں ہے؟ اچھا جی، نہیں ہو پائے گا۔ مجلس اعضاء کو کسی اور عنوان سے تو تعبیر نہیں کیا جا سکتا، لیکن مجھے اجازت دیں اہل دل اہل دقت اہل ممبر اہل ادب کہ آج کی یہ مجلس کیونکہ خطیب اکبر کی مجلس برسی ہے تو آج کی مجلس مجلس اعضاء کے ساتھ ایک قومی اجتماع ہے جس میں سب کو جوڑنے کی بات کی گئی ہے۔ اچھا آپ، اگر میں مجلس کو آگے بڑھاؤں تو آپ کی توجہ چاہوں گا، تو تین لوگوں میں پہلا فرض جسے چھ دفعہ سوچنا چاہیے مولا کا نام لینے سے پہلے، وہ ہے کنجوس، کنجوس۔ دوسرا نام بتا دو جسے مجھے تو بہت نفرت ہے اور ہر حیدری کو ہونی چاہیے، اور اپنے درمیان سے ان کالی بھیڑوں کو نکال دو جو اس دوسری بیماری کا شکار ہے، اور یہ دوسری بیماری ہے کہ علی مولا کا چاہنے والا بزدل نہیں ہوتا۔ مجھے اندازہ ہے کہ اس انداز سے مجلس آگے چلے گی تو شاید تین گھنٹے تک میں ممبر پہ رہوں گا۔ اب یہ نہیں معلوم کہ یہ آپ کا جواب تنقیدی تھا یا تعریفی تھا۔ ایک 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 ایسی سلوات کے جو دل خوش کرتے ہیں، صلی علی محمد و آل محمد۔ اور یاد رہے سلوات میں محمد اور آل کو توڑنا نہیں ہے۔ دوسرا وہ شخص جسے جس کو میں ہوشیار کر رہا ہوں وہ ہے بزدل، مجھے وہ سننے سے
مجھے اس سنی سے بڑا پیار ہے جو لاکھوں شیعوں میں ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتا ہے. کربلا میں، مشہد میں، نجف میں، ہم جگہ جگہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ لاکھوں شیعوں میں جگہ جگہ 5-10-20-50 لوگ ہاتھ باندھے ہوئے نظر آ رہے ہیں. میں بات کر رہا تھا کہ بزدل کا کام علی کا نام لینا نہیں ہے، بزدل علی کا نام نہیں لے گا. جی، بزدل علی کا نام لے گا تو پھر شجاع ہو جائے گا. جی، تو وہ بڑا اچھا منظر ہوتا ہے کہ کہیں کہیں ہمیں جگہ جگہ نظر آ رہے تھے. مجھے اس لیے قاسم صاحب، اس لیے مجھے وہ سنی پسند ہے. آج بھی تشریف فرمائے، میں ان کا ممنون ہوں جو میرے سنی بھائی تشریف فرمائے. مدارس کے طالب علم بھی آئے ہوئے ہیں. میں ہاتھ نہیں اٹھوانا چاہتا ورنہ یہاں ووٹنگ ہو جائے گی. کچھ جوانوں نے ہاتھ اٹھائے تو میں، اگر یہ ہو گیا تو پھر شیعہ کہیں گے ہم زیادہ تھے، وہ کہیں گے ہم زیادہ تھے. اور میں کہوں گا کہ سنی میری جان ہے، شیعہ میری آبرو ہے. ویسے بھی عزیزان گرامی، سین اور شین برابر برابر ہیں، فرق تین نقطوں کا ہے. مجھے وہ سنی اس لیے اچھا لگتا ہے جو لاکھوں شیعوں میں ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ رہا ہوتا ہے. وہ مجھے اس لیے اچھا لگتا ہے کہ وہ ہاتھ باندھ کر بتاتا ہے شیعوں سے ڈرنا نہیں، یہ مارتے نہیں ہے. یہ بہت بڑا اعزاز ہے، یہ بہت بڑی عزت ہے کہ کسی قوم سے کوئی ڈرے نہیں. ہم سے کوئی ڈرتا نہیں ہے، یہ بہت بڑی عزت ہے. میں ہندوستان اور پاکستان کی ریاستوں سے بات کر رہا ہوں. دہشت گرد پاکستان میں ہو تو بھی غلط، دہشت گرد ہندوستان میں ہو تو بھی غلط. ان دونوں کا مسلک انسانیت دشمنی ہے. دہشت گرد کوئی مذہب نہیں رکھتا. خبردار، کسی دہشت گرد کو نہ سنی نہ شیعہ کہیے گا، نہ ہندو کہیے گا. کوئی ہندو دہشت گرد نہیں ہو سکتا، کوئی سنی اور شیعہ دہشت گرد نہیں ہو سکتا. دہشت گردی خود ایک مذہب ہے جن کا ہندوؤں سے تعلق نہیں ہے، جن کا سنیوں سے اور شیعوں سے تعلق نہیں ہے. بزدل لاکھوں شیعوں میں ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ کر بتاتا ہے شیعوں سے ڈرنا نہیں. اور اس لیے بھی مجھے مولانا اچھا لگتا ہے کہ وہ ہاتھ باندھ کر بتاتا ہے، وہ ہاتھ باندھ کر بتاتا ہے کہ جس دین کو میں نے سمجھا ہے اس پہ عمل کرنے کی جرات بھی رکھتا ہوں. بھائی جملے کی قدر کیجیے گا. کوئی ہندو بھائی ان کا میرے عزیز مجلس میں شریک ایک ہندو بھائی محبت کا اظہار کرنا چاہ رہے تھے. مجلس میں تاخیر ہو جائے گی، میں بہت ساری باتوں سے رہ جاؤں گا، اور اس لیے میری گزارش ہے کہ جیسا یاسوب عباس صاحب چاہ رہے ہیں ایسے ہی کیجیے. ادھر والوں کا شوق میں دیکھ رہا ہوں، اگر سے معاف کیجیے گا، یہاں بھی شوق بہت ہے. بھائی ایک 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 جو اچھا لگتا ہے جو لاکھوں شیعوں میں ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتا ہے،
مگر مجھے وہ شیعہ اتنا ہی برا لگتا ہے جو چار سنیوں میں ہاتھ باندھ لیتا ہے. بھائی میں اگر اس مجلس میں نہ کہوں تو کہاں کہوں؟ میں کہہ چکا ہوں کہ مجلس لکھنؤ میں پڑھ رہا ہوں مگر لکھنؤ کے لیے نہیں پڑھ رہا. لہذا پوری دنیا کے شیعوں کو ایک پیغام یہ ہے، ہمارے افسران، ہمارے پولیٹیشنز، ہمارے زمینداران، ہمارے حیثیت رکھنے والے لوگ جب چاہتے ہاتھ باندھ لیتے. تمہارے تو دادا بھی ہاتھ کھول کے پڑھتے تھے، تم تو خاندانی سجدہ گاہ رکھ کے نماز پڑھنے والے ہو. یہ تمہیں کیا ہوا آج 21ویں گریڈ کے افسر بن گئے تو تم نے ہاتھ باندھ لیا؟ تو ایک صاحب کو جب میں نے ٹوکا تو کہنے لگے مولانا کیا کروں، ایک جگہ نماز پڑھ رہا تھا جہاں کی تصویر آپ نے دیکھ لی اور آپ خفا ہو رہے، ناراض ہو رہے. نماز پڑھ رہا تھا، آپ نے دیکھا نہیں میرے دائیں بائیں مرحب کھڑے تھے، میرے دائیں بائیں مرحب کھڑے تھے. تو میں نے کہا آپ تو دائیں بائیں مرحب کھڑے نظر آ گئے، دل میں اترا ہوا علی یاد رہے. میں فرمایا مالک میں جہاں تمہیں بھیج رہا ہوں وہاں تمہارے دو طرح کے بھائی ہیں، اما اخن لک فی الدین، یا تمہارے دین میں بھائی ہے، دینی بھائی ہے، اور نذیر لک فی الخلق، یا انسان ہونے میں تمہارے بھائی ہیں. لہذا انسانیت کی بنیاد پر عیسائی، ہندو ہمارا بھائی، اور دینی بنیاد پر یہ فطرت ہے کہ سنی کو سنی سے، شیعہ کو شیعہ سے، مسلم کو مسلم سے پیار ہوگا. مگر جس معیار پر مولا کائنات نے ہمارے ذہن کو پہنچا دیا، تم ایک بازو اپنا اس بھائی کو مانو، دوسرا بازو اپنا اس بھائی کو مانو، دونوں بازوؤں سے جو کام ہوتا ہے وہ مکمل طاقت کا کام کہلاتا ہے. لہذا جوڑنے کی جگہ ہے، یہ توڑنے کی جگہ نہیں ہے. میں نے وہ ایک مصرع کہہ کے شاید دوسرے مصرے میں بہت معمولی سی تصرف ہو کہ درے حسین پہ ملتے ہیں ہر مزاج کے لوگ، درے حسین پہ ملتے ہیں ہر مزاج کے لوگ، یہ دوستی کا وسیلہ ہے، دشمنی کا نہیں. لہذا سب یہاں آپ کی توجہات، اور میں بہت زیادہ آپ کو زحمت بھی نہیں دینا چاہوں گا، بات بہت روشن ہے کہ بزدل کا کام مولا کائنات سے جڑنا نہیں ہے، بلکہ جو بزدلی اس بیماری کو دور کرنا چاہتا ہے اسے زیادہ علی کی بات کرنی چاہیے. ایک سردار جی کا میں
دیکھ رہا تھا ان کا بیان، وہ کہنے لگے میرا پوتا صبح شام اٹھتے بیٹھتے آتے جاتے اچھلتے کودتے آوازیں لگاتا ہے یا علی یا علی یا علی۔ تو میں نے اپنے پوتے سے پوچھا، صاحب باجی کہہ رہے ہیں، میں نے اپنے پوتے سے پوچھا کہ تم یا علی کی صدائی کیوں لگاتے ہو؟ تو کہنے لگا دادا کیا کروں، جب میں یا علی کہتا ہوں میرے اندر طاقت آتی ہے۔ تو یہ تو نام ہی طاقت آور ہے۔ اور یاد رکھو میرے بچوں، اسم اعظم مجھے نہیں معلوم کتنے ہیں، مگر مجھے یہ پتا ہے کہ یا علی اسم اعظم ہے۔ جی میرا دل کہہ رہا ہے بلال بھائی کہ یہ ایک بات ان بچوں کو منتقل کر دو۔ مولا ایک سفر پہ روانہ ہے، تنہا سفر کرنے سے علی نے روکا ہے، تلاش میں ہے کہ کوئی ہم سفر مل جائے کہ اچانک ایک گھوڑ سوار نظر آیا، اس کے قریب جا کے پوچھا کہ کہاں کا ارادہ ہے؟ اس نے اپنی منزل بتائی تو حضرت نے فرمایا کہ ہم سفر ہو سکتے ہیں، میری منزل بھی وہی ہے۔ دو گھوڑ سوار، مولا اپنے دلدل پہ سوار، وہ جو سوار تھا وہ یہودی تھا اور اپنے دین کا عالم تھا۔ یہ سواریاں دوڑتے ہوئے ایک ایسی وادی سے گزری کہ جہاں رستہ زیر آب تھا، اس پار جانے کے لیے رستہ مضبوط تھا، پانی گہرا ہے، اس جانب کیسے جائیں؟ تو اس یہودی نے اپنے سامان سے ایک چادر نکالی اور پانی پر پھیلا دی اور کچھ پڑھا تو وہ چادر پتھر کی ہو گئی۔ یہ اپنا گھوڑا اس پار لے گیا، وہاں جا کے کہنے لگا میرے پاس تو اسم اعظم ہے، آپ کے پاس کیا ہے؟ حضرت نے اپنے دلدل کی گردن پر ہاتھ پھیرتے ہوئے فرمایا تم پانی پہ چل کے جاؤ گے۔ مولا کا گھوڑا پانی پہ چلتا ہوا اس پار گیا تو اسے تو تعجب دوبالا ہو گیا، دوہرا ہو گیا، کہنے لگا میرے پاس تو اسم اعظم ہے تو میں دریا پار کر گیا، پانی پار کر گیا، آپ کے پاس کیا ہے؟ حضرت نے فرمایا وہ اسم اعظم کیا ہے؟ کہنے لگا بتانے کی اجازت نہیں ہے، مگر میرے آپ اچھے ہم سفر ہیں اور باکمال ہیں، اس لیے میں بتا دیتا ہوں، آخری نبی کے وصی کا نام۔ مولا نے فرمایا جس کا نام لے کے تم دریا پار کرتے ہو علی میں۔ لہذا جتنا زیادہ ذکر مولا کائنات میں اپنا وقت لگایا جائے، دوسرا بندہ جسے سوچنا چاہیے۔ جی حضور جی، مجلس سے سماعت ایسی ہونی ہے۔ دوسرا وہ بندہ جسے کنجوس کہتے ہیں اس کا، دوسرا وہ بندہ جسے بزدل کہتے ہیں اس کا مولا علی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تیسرا جسے چھ دفعہ سوچنا چاہیے وہ ہے تنگ نظر، چھوٹے دماغ والا، محدود سوچ والا، فصیلے اٹھانے والا، دیواریں کھڑی کرنے والا، لڑانے اور لڑنے والا، جس کا کام سوائے فاصلے ڈالنے کے کوئی اور نہ ہو۔ مولا کی بارگاہ میں صرف علی کے چاہنے والے نہیں آتے تھے، حتیٰ مولا کی بارگاہ میں تو وہ لوگ بھی ہوتے تھے جو خود مولا کائنات کو نہیں مانتے تھے۔ کتنا مشہور خطبہ ہے، خطبہ ہے حمام، جب حمام ابن عبادہ نے کہا صرف لنا یا علی صرف لی المتقین کاننی نراہ، مولا مجھے متقین کی صفات بیان کر کے بتائے اور ایسے وہ فرمائے کہ گویا میں اپنی آنکھوں سے متقین کو دیکھ رہا ہوں۔ فتفاق علیہ السلام جواب ہے، رابی کہتا ہے مولا نے جواب دینے سے گریز کیا، اس کا اصرار بڑھا تو حضرت نے قرآن کی ایک آیت پڑھ دی، یا حمام اتق اللہ وحسن ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون۔ اے حمام تقوی پروردگار اختیار کرو اور نیکوکاروں کے ساتھ رہو، اللہ نیکوکاروں کے ساتھ ہے۔ یہ جب حضرت نے کہہ دیا تو رابی کہتا ہے کہ فلم یقنا حمام، حمام کھانے نہیں ہوا۔ جب حمام کھانے نہیں ہوئے تو مولا نے پھر خود بارشات فرمایا، 110 صفات متقین کی بیان فرمائی، اور لگتا ایسا ہے کہ یہ بیان ابھی اور آگے بڑھتا
کہ چیخنے کی آواز آئی. سب نے مڑ کر دیکھا تو حمام کا دم نکل چکا تھا. حضرت نے جنازہ دیکھ کر فرمایا انی اخاف حالے, مجھے اسی بات کا تو خوف تھا جو میں جواب نہیں دے رہا تھا. تو وہاں موجود ایک شخص نے کہا کہ یا علی, ان باتوں کا اثر آپ پر کیوں نہیں ہوتا؟ ایک بندہ مر گیا, آپ کے خطاب سے ایک انسان کا دم نکل گیا, آپ کے بیان سے متاثر ہو کر کانپ کانپ کر رو رو کر حمام ابن عبادہ کا دم نکل گیا. کہتا ہے ان باتوں کا اثر آپ پر کیوں نہیں ہوتا؟ یہ لہجہ بتا رہا ہے کہ یہ بولنے والا علی کا دشمن ہے, مگر علی سے بول رہا ہے. پریشان وہ ہو جس کے پاس جواب نہ ہو. سوال ہونا عیب ہے, سوال ہونا عیب نہیں ہے, جواب نہ ہونا عیب ہے. کہنے لگا ان باتوں کا اثر آپ پر کیوں نہیں ہوتا تھا؟ مولا کا جواب سنیے. مولا فرماتے تیرے منہ میں شیطان کی زبان بول گئی ہے. علی نے فیصلہ کر دیا کہ زبان علی کے خلاف چلی, وہ شیطان کی زبان. اور پھر میرے مولا نے فرمایا سن یم ان, میرے مولا فرماتے ہیں انی بحر العلم, میرے پاس علم کا سمندر ہے. الذی لا تقسمہ الدوالی, جو ڈولے سے خالی نہیں ہوتا. میں بحر علم ہوں, میں سیلاب معرفت ہوں, جو میرے سامنے آتا ہے اسے نقصان ہوتا ہے. تنگ نظر مولا علی پہچانے والا نہیں ہو سکتا. میرے بچوں, آپ سے مجھے بزرگوں سے کچھ دیر کے لیے ہاتھ جوڑ کر کہوں گا کہ کوئی بات ناگوار ہو تو سنی انسنی کر دیجئے گا. میں ان جوانوں سے بات کر رہا ہوں, آپ آمادہ کریں اپنے علاقے کے بزرگوں کو کہ بس بہت ہو گئی, بس تقسیم کا دور ختم ہو گیا, بس اختلافات بہت ہو گئے. قوم یہ نہیں چاہتی, ملت یہ نہیں چاہتی. چار شخصیات کو راضی کرنا آسان ہے, 40 لاکھ کو راضی کرنا مشکل ہے. اپنے اپنے علاقے کے جوان جمع ہو, اور اپنے علاقے میں پھر کہہ چکا ہوں کہ میں پوری دنیا کے لیے بات کر رہا ہوں, اپنے علاقے کے چار جوان جمع ہو اور علاقے کے اس بزرگ کے پاس چلے جائیں, چاہے وہ بزرگ میرے حلیے میں ہو یا وہ بزرگ کچھ ہٹا ہوا حلیہ رکھتا ہو, اس کے پاس جا کر کہیں گے قوم کو بہت نقصان ہو رہا ہے آپ کے علیحدہ رہنے سے, آپ کے دور دور رہنے سے. تنگ نظری مولا کائنات کے شیعوں کی نشانی نہیں ہے, چھوٹے دماغ والا شیعہ نہیں ہوتا, محدود سوچ والا شیعہ نہیں ہوتا. کراچی یونیورسٹی میں ڈاکٹر ادیب الحسن سیمینار رکھوایا آرگن ڈونیشن کے حوالے سے, دیوبندی بریلوی عالم بھی تھے اور مجھے بھی انہوں نے حکم فرمایا. میں نے اپنا مقالہ لکھا حضور, باقاعدہ تحقیق کر کے میں نے مقالہ لکھا جو یونیورسٹی نے چھاپا ہے, اور اس کی بنیاد پر میری جیب کے اندر میرا وصیت نامہ بھی لکھا ہوا ہے کہ اگر میری ایکسیڈنٹل موت ہو جائے, میرا دماغ بند ہو جائے, حادثاتی موت پہ میرا دل چل رہا اور دماغ بند ہو جائے, تو میں نے اپنے آرگن ڈونیٹ کر دیے. ڈونیشن کے لیے دینے کے لیے شرائط ہیں جس کی تفصیل یقیناً یہاں بیان نہیں ہو رہی, مجھے سننے والا یہ نہ سمجھے کہ مطلقاً جائز ہے, اس کی شرائط ہیں, اس کی کیفیات ہیں. تو نہیں بھائی, ایک ساتھ اللہم صلی اللہ علی محمد وآل محمد, ایک ساتھ فرمانے لگے مولانا اگر میرے گردے کسی سنی کو لگ جائے. ایک نے تو حد ہی کر دی, کہنے لگا میری آنکھیں اگر کسی سنی کو لگ گئی, ایک اور کہنے لگا میرا دل اگر کسی ہندو کو لگ گیا. اچھا, سری لنکا والوں کی اور مغربی دنیا والوں کی آنکھیں خوب لگوا رہے ہیں ہم لوگ. جب آنکھیں ٹرانسپلانٹ ہوتی ہیں تو یہ پوچھتا ہی نہیں ہے کون کی آنکھیں کس کی ہیں, مگر اپنی آنکھیں دیتے وقت یہ سوچ رہا ہے کہ دوں گا تو کس کو لگ جائیں گی. تو میں نے اسے کہا دیکھو, پہلا جواب تو تمہیں یہ ہے کہ تنگ نظر شیعہ نہیں ہوتا, اور دوسرا جواب تمہیں یہ ہے تمہارے دماغ اور تمہارے معیار کا جواب یہ ہے کہ اگر تمہاری آنکھیں کسی سنی کو لگ گئی تو کیا معلوم وہ عالم دیکھنے لگ جائے. مل کر کے آخر والے بھی, آخر والے بھی, سیدھے ہاتھ والے بھی. لقد ارسلنا موسیٰ بآیاتنا, ہم نے موسیٰ کو تیاری کے ساتھ بھیجا ہے, ہم نے تیاری کر کے موسیٰ کو بھیجا ہے.
کیوں؟ ان اخرج قومک، ہم نے وہی یہ کی کہ اپنی قوم کو نکالیں، من الظلمات الى النور، اندھیروں سے نکالیں. خطیب اکبر کا ایک کمال، 56 سال تک ایک جگہ مجلس پڑھنا، پھر ساری زندگی سوائے ذکر اہل بیت کے کوئی اور مشغلہ نہ ہونا، جی یہ کمال ہے خطیب اکبر کا. یہ کام ہے ظلمات سے نکال کر نور کی طرف لے جانا. اہل دقت تشریف فرمائے، اللہ نے نور کی جمع بیان نہیں کی، ظلمات ضرور بیان ہوئی، ضد ضرور جمع بیان ہوئی ہے، مگر نور کی جمع نہیں ہے. اس لیے کہ اندھیرے بہت سے ہوتے ہیں، جہالت کا اندھیرا ہوتا ہے، حسد کا اندھیرا ہوتا ہے، دوست کا اندھیرا ہوتا ہے، جی انات کا اندھیرا ہوتا ہے، تعصب کا اندھیرا ہوتا ہے، اندھیرے بہت سے ہوتے ہیں. اور یاد رکھو میرے بچوں، شخصیت کو قتل کرنے کے لیے گرم اسلحہ استعمال میں نہیں آتا. شخص کو گرم اسلحے سے مارا جاتا ہے، مگر شخصیت گرم اسلحے سے نہیں ماری جاتی. شخصیت جن اسلحوں سے ماری جاتی ہے ان میں سب سے پہلا اسلحہ جہالت ہے. جہالت ایک اسلحہ ہے جو شخصیت کش ہے. شخصیت کش اسلحے کو آج ایک جملے میں مارنے کی کوشش کریں، اگر کوئی اس بیماری سے اور اس مرض سے اور اس خامی سے بچنا چاہتا ہے تو خبردار، دور دور نہ رہے، قریب آ کر بات کرے، مجلس میں آ کر بات کرے. اور جب مجلس میں آ کر وہ بات کرے گا اور بیٹھے گا اور سنے گا تو اس کی جہالت دور ہوگی. جہالت شخصیت کش. کتاب دو مجھے. میں کل ایک صاحب سے بات ہوئی، میں نے کہا میں پابند نہیں ہوں کہ میں آپ کو وضاحت دوں، مجھے کسی کو وضاحت دینے کی ضرورت نہیں ہے، میرا ضمیر مطمئن ہے، میری بیوی مجھ سے راضی ہیں، جس کا ایک جلوائی ہے. بیوی کو راضی کرنا، بیوی کو مجھے راضی کرنا ہے نا، آپ کون ہیں جس کے ایک بالش شیرے پر بھی دین نہ ہو؟ وہ چاہ رہا ہے کہ میں اسے راضی کروں، تو میں کسی کا پابند نہیں ہوں، میں تو اپنے ضمیر کا جو ہے وہ ذمہ دار ہوں کہ میں اسے مطمئن رکھوں کہ میرا ضمیر مطمئن ہے، میری بیوی راضی ہے. ہاں ٹھیک ہے، مجھے اس پوری 8 منٹ کی گفتگو میں، جس میں 1 منٹ کی گفتگو کو کاٹ کر چلایا جاتا ہے، اس میں میں کہتا ہوں کہ مجھے ایک جملہ نہیں کہنا چاہیے تھا، لیکن اس کے پس منظر میں حالات جو تھے وہ آپ کو کیا پتا. ہمارے اس بیان سے ہمارے ملک میں پہلی محرم کو کسی کا جلوس نکلنا بند ہو گیا. تو یہ خدمت شمار کی جائے گی یا اس کو موقع تلاش کر کے رکاوٹیں ڈالنے کی کوشش کی جائیں گی؟ میں کسی کا پابند نہیں، مگر ممکن ہے اب بھی میرے بعض دوست کہے کہ آپ کو ضرورت کیا تھی اس میں اس بات کو لانے کی. میں نے شاید بعض دوستوں نے کہا بھی کہ آپ یہ بات کیا ضرورت تاریخ کرنے کی، لیکن مجھے وہ نہیں، یہ عزیز ہے. ان بچوں کے، ان جوانوں کے ذہنوں میں جو غلط فہمی ڈالی جاتی ہے، وہ کیا کہا، کس نے کہا، کاٹ پیٹ کر کیا سنایا گیا. میں تو اس کتاب کا ذمہ دار ہوں جس کے بعد 1000 شیعہ ہو چکا ہے، اور اس میں لکھا ہے کہ سیدہ کے ساتھ کیا ہوا. 46 کتابیں دکھائی ہیں، اس میں عکس موجود ہیں، میں یاسوب عباس صاحب کو دے کے جا رہا ہوں. سیدہ کے دفاع میں تو میرا یہ کام ہے، وہ نہ جانے آپ نے کیا سن لیا. سیدہ کے قاتلوں کے ماننے والوں کے جتنے دانت کھٹے اس فقیر نے کیے ہیں، کہ ہندوستان سے ایک بیان جاتا ہے شہنشاہ حسین نقوی کی خطرناک تقریریں ہوتی ہیں، وہ یہاں کا کوئی مولوی صاحب ہے، اور کیا خطرناک تقریریں ہوتی ہیں اس کی، روزانہ کوئی نہ کوئی شیعہ ہو رہا ہے. آپ پتہ نہیں کیا کلپ لیے بیٹھے ہیں، میں تو سیدہ کو راضی کر رہا ہوں. صلوات علی محمد و آل محمد. بھائی یہ بہت بڑا مجمع ہے، جہاں جہاں ہے اگر مل کر ایک آواز ہو کر صلوات ادا کرے. اللہم صل علی،
سنو اسے سنو انہیں سنو بس نعرہ لگا دو میں پھر کہہ رہا ہوں کہ یہ کسی کے دباؤ میں آ کے بات نہیں کی ہے دبنے والا ویسے علی والا نہیں ہوتا جب ہم ان سے نہیں دیکھتے تو تم سے کیا دبیں گے جی جن کے حالات خراب کر دیے ہم نے الحمدللہ آپ سب کی دعائیں آپ سب کی محبتیں اور سب سے بڑی جو تائید حضرت زہرا ہے وہ سب سے بڑا سرمایہ ہے صلوات ہدیہ کر دے محمد والے من بہت بڑا مجمع ہے نہ جانے کہاں کہاں سے کیا کیا نعرے لگ رہے ہیں سب تو میری کان میں نہیں آتے نا اور میں سارے نعروں کا ذمہ دار بھی نہیں ہوں وہی ذمہ دار جو نعرہ لگا رہا ہے ایک صلوات اور پڑھ لے محمد والے محمد دئی سے بلند صلوات میر علی اس کی قبر تک آواز پہنچے صلوات کی مرزا کبیر کی قبر تک آواز پہنچے صلوات کی اور خطیب اکبر کی قبر تک آواز پہنچے صلوات کی ہم نے موسیٰ کو بھیجا کیوں اس لیے کہ وہ لوگوں کو اپنے قوم کو ظلمات سے نکال کر روشنی کی طرف نور کی طرف لے کر آئے تذکرہم بایام اللہ اور اے موسیٰ ہم نے تمہیں وحی کی موسیٰ کو ہم نے وحی کہ موسیٰ اپنی قوم کے سامنے اللہ کے ایام کو دہراؤ اللہ کے ایام میرے اور آپ کے ایام تو سمجھ میں آتے ہیں ہمارے جو دنیا میں آئے ہیں ان کے ایام تو سمجھ میں آتے ہیں یہ اللہ کے ایام کا کیا مطلب ہے اللہ تو ازلی اور ابدی ہے اللہ تو لم یلد ولم یولد ہے اللہ تو اللہ الصمد ہے پھر اس کے ایام کا کیا مطلب ہے اس کے دنوں کا کیا مطلب ہے لہذا میرے معصوم امام فرماتے ہیں اللہ کے تین دن ہیں اللہ اکبر جس دن اللہ سمجھ میں آتا ہے جس دن اللہ ماننا مجبوری ہو جائے گی جس دن میں ہندو برادری سے بات کر رہا ہوں جس دن اللہ کو ماننا کون سا اللہ وہ اللہ جو مصطفیٰ نے سمجھایا اپنے ہاتھ کا اللہ نہیں اپنی پسند کا اللہ نہیں وہ اللہ جو علی نے سمجھایا وہ اللہ جس کی کنیز خاص فاطمہ زہرا ہے میں اللہ کی بات کر رہا ہوں اپنے ہاتھ کا اللہ نہیں یہ انسان بڑا عجیب ہے یہ ہر باکمال کو اللہ بول دیتا ہے یہ ہر جگہ کمال دیکھتا ہے تو کہتا ہے یہ اللہ اور یہ فطری بات بھی ہے کسی حد تک کہ کمال طلبی کمال جوئی ہمارے اندر کی آواز ہے کسی کے نزدیک کمال علم تو اہل علم سے وہ دوستی کسی کے نزدیک کمال شجاعت تو وہ بہادروں سے دوستی کرتا ہے کسی کے نزدیک کمال حسن ظاہری تو حسینوں کے دروازے پر کسی کے نزدیک کمال سخاوت تو وہ سخیوں سے دوستی کرتا ہے کسی کے نزدیک کمال کرسی منصب تو اہل منصب سے کسی کے نزدیک کمال شہرت وہ مشاہیر سے دوستی کرتا ہے اللہ نہیں چاہتا تھا کہ لوگ در در کی ٹھوکر کھائیں اللہ نے ایک ہی گھر میں سارے کمال رکھ دیے یہ جو کمال طلبی ہے نا تو جس کو دیکھا اسے یعنی با کمال دیکھا اس کے آگے جھک لیے تو اگر یہی عنوان ہے کمال کا تو عزیزان گرامی اگر پتھر میں کوئی کمال ہے تو پھر وہ با کمال جس کے ہاتھوں پہ کلمہ پڑھ رہا ہے اس با کمال کو کہتے ہیں اگر درخت اس قابل ہے کہ اس کی پرستش کی جائے تو پھر اس کا کیا کہے کہ جو حکم کرے تو درخت چلتا ہوا آ جائے اگر سورج باکمال ہے کہ اس کی پرستش کی جائے تو اس کا کیا مقام ہے کہ سورج کے اشارے سے پلٹا دیتا ہے اگر چاند باکمال ہے تو اس کا کیا مقام ہے جس نے ایک اشارے سے چاند کو دو ٹکڑے کر دیا عزیزان گرامی اگر کوئی انسان باکمال ہے تو اس انسان کا کیا کہیں گے جو اس انسان کے لیے کہتا ہوں میں محمد کے غلاموں میں غلام
لہذا کمال پرستی کمال جوئی کا بھی کوئی معیار ہے، ہمیں معیار کے مطابق اپنے مرکز کو تلاش کرنا ہے. یہ ہے ظلمتوں سے نکال کر، اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے جانے کا سفر. وہ جو اللہ کے ایام ہیں، جن ایام میں اللہ پہچانا جاتا ہے، اللہ جانا جاتا ہے، اللہ مانا جاتا ہے، وہ ایام کون سے ہیں؟ ان میں معصوم فرماتے ہیں وہ یوم اللہ یوم ظہور ہے. معصوم فرماتے ہیں وہ یوم اللہ یوم القیامہ ہے. مگر تیسرا دن سن لیجئے، معصوم فرماتے ہیں وہ یوم اللہ یوم عاشورہ ہے. یوم عاشورہ یوم اللہ ہے، جس دن اللہ مانا جاتا ہے. ایک بڑا مضبوط جملہ ہے، اللہ ان کی روح کو شاد کرے. اللہ ہے پر انگنت دلیلیں ہیں. کتنی دلیلیں چاہیے؟ اللہ ہے پر انگنت دلیلیں ہیں، مگر سب سے بڑی دلیل اللہ ہے پر عصر عاشور حسین کا اطمینان. یہ اللہ ہے، رخسار سرخ ہو رہے تھے امام حسین کے، رخساروں کی سرخی اطمینان قلب کی علامت ہے. چہرے کا پھیکا پن اضطراب کی علامت ہے، اور یہ رخساروں کی سرخی اور بڑھتی چلی گئی جب میرے مولا نے لاشوں پر لاشیں اٹھائے. لاشیں تو زہرا کے نام میں بہت اٹھائے، بلکہ کہوں کہ صبح سے عصر تک سارے لاشیں خود اٹھائے. اگر کوئی بڑھ کے کہتا تھا نا کہ یہ غلام ہے، تو فرماتے تھے یہ میرا مہمان ہے. ہر لاشا خود اٹھایا، امامہ کھل کے گردن میں آ گیا تھا. بعض جوان بچے سوال کرتے ہیں کہ آپ مسائل پڑھتے وقت علماء امامہ کیوں اتار دیتے ہیں، خطبہ کلہ کیوں اتار دیتے ہیں؟ اس لیے کہ اب بات وہ ہو رہی ہے کہ جس کی بات ہو رہی ہے اس کے سر پہ امامہ نہیں تھا. تصور تو کیجئے کتنے لاشیں اٹھائے امام حسین نے. میں نے فضائل کا دورانیہ کچھ کم کر دیا، مجھے کچھ دیر مسائل پڑھنے کے لیے. لاشیں بہت اٹھائے. حر کا بیٹا علی ابن حر علیہ السلام، جب اس نے اپنے بابا کو آواز دی نا کہ بابا میری مدد کریں، گرز لگ چکا تھا، گھوڑے سے گر گیا تھا. تو اولاد والوں جان سکتے ہو، جانتے ہیں نا کہ اگر اس حالت میں اولاد ماں باپ کو پکارے تو وہ جو بستر پہ لیٹا باپ ہوتا ہے نا، وہ کم سے کم بستر سے گر کے بتاتا ہے کہ بیٹا میں اتنا کر سکتا تھا. اور کتنی جلدی پہنچا ہوگا اپنے بیٹے کے لاشے کو. ایک مرتبہ دل کی دھڑکنیں بڑھ جاتی ہیں کہ جب ہور پہنچا تو کیا دیکھا، حسین لاشا اٹھا چکے. بڑھ کر کا مولا یہ غلام زیادہ ہے. امام نے فرمایا ہور جوان کی میت باپ نہیں اٹھاتا. اللہ اکبر، کیا قاعدہ دیا میرے مولا نے؟ فرمایا جوان بیٹے کی میت باپ نہیں اٹھاتا. عزدارو رولا اسی کا ہے جس نے لوگوں کے مجاہدوں کے بیٹوں کے جنازے اٹھائے. تو جب علی اکبر کا لاشا اٹھایا، اجرکم اللہ اجرکم اللہ، آپ کی آوازیں بلند ہیں، جو جہاں بیٹھا ہے اپنی آواز کا آزاد رکھے گا. جس کے مذہب میں رونا چاہے ذہن تکلف کر کے نہ رہے. جب آپ ایسے روتے ہیں نا جناب امام جعفر صادق دعا دیتے ہیں، امام محمد باقر تو مسلح بچھا کر دعا کرتے ہیں مولا حسین پہ رونے والوں کو. کسی کے بڑے نے اگر رونے کو روکا ہے تو ہم جنہیں بڑا مانتے ہیں وہ کسی کے بڑے سے قابل مقایسہ ہی نہیں ہے. ہم اپنے ائمہ کے حکم پر رو رہے ہیں، تمہیں وہ مبارک، ہمیں ان کی اطاعت کرنی ہے. میرے مولا نے لاشیں بہت اٹھائی مگر چار لاشوں کو حسین روئے بہت.
زبان پہ شکر کے کلمات، زبان پہ شکر کے کلمات اور آنکھوں میں آنسو. عجیب جامع الازداد ذات ہے یہ گھرانہ جی. انسان کامل نہیں ہے، انسان اکمل ہے، اور جو جتنا بڑا انسان ہوتا ہے اس کا دل اتنا ہی نرم ہوتا ہے. امام نے لاشیں بہت اٹھائے مگر چار لاشیں صرف نام لے گیا. جو جہاں بیٹھا ہے اپنے تصورات کو ذرا کربلا لے جائے. تو پہلا لاشا جس پر امام بہت روئے وہ حضرت قاسم کا لاشا. مجلس میں اللہ نہ کرے کوئی بیوہ بیٹھی ہے اور اس بیوہ کے کوئی بچہ بھی ہے، میں آپ سب سے کہوں گا سلام کرے بی بی اللہ فرما کے. کیا شیر دل بی بی ہے، کیا جگر ہے اس خاتون کا. جب امام لاشا لے کر آئے ہیں، میں نے ابھی ایک جملہ اپنے وطن کے ایک شہر میں کہا، بہت دیر تک ایک جوان روتا رہا. میں چاہ رہا ہوں وہ جملہ یہاں بھی کہہ دوں، یہ واحد لاشا ہے جو ایک جگہ سے نہیں ملا. امام لاشا لے کر خیمہ گاہ کی طرف آئے. ہر شہید کے لاشے کی آمد پر اس شہید سے وابستہ بی بی بڑھ کر استقبال کرتی تھی، مگر جب امام حسین پہنچے خیمہ گاہ کے قریب تو کیا دیکھا، سب بی بی تو موجود ہیں مگر حضرت قاسم کی ماں نظر نہیں آ رہی. تو تعجب سے جناب زینب سے فرمایا، بہن بھابھی اللہ فرما تھا. تو ایک اور بی بی کی آواز آئی کہ جب قاسم کے گرنے کی خبر آئی تھی تو ام فروا پشت خیمہ پر چلی گئی تھی. اب جا کے جو جناب زینب نے دیکھا تو کیا دیکھا، سجدی میں سر ہے اور بی بی ام فروا ایک تسلیم ہو گئی ہے، شکران شکران حقا. جیسے ہی سجدہ مکمل ہوا جناب زینب کی آواز آئی، بھابھی آپ کے حسین بلا رہے. میری بی بی وہاں آئی جہاں حضرت قاسم کا لاشا تھا، امان لاشا. آواز دے کر کہا، بھائی حسین میرے بچے سے راضی ہے؟ امام نے فرمایا، بھابھی آپ کے بچے نے میرے بھائی کی یاد تازہ کر دی. تو بی بی کی آواز آئی، بھائی مجھے قاسم کا خون بھرا کرتا چاہیے. امام نے بھی نہیں فرمایا کہ بھابھی اس کرتے کا کیا کریں گی جو تار تار ہو گیا، جو چاک چاک ہو گیا. کچھ ہی دیر کے بعد امام حسین نے وہ خون بھرا کرتا جناب ام فرما کو دے دیا. بی بی نے اسے اپنے خیمے میں لے جا کے رکھ دیا. عصر عاشور، اسی دن عاشور کے دن عصر کے وقت میں امام کی شہادت کے بعد خیمے لوٹے، تبرکات لوٹے گئے، زیورات لوٹے گئے، سب کچھ لوٹ گیا. 11 محرم کو یہ قافلہ کوفہ آ گیا. کوفہ سے شام آیا، شام میں اسیر رہا، اسیری سے رہائی ملی تو تبرکات واپس آئے. ہر بی بی نے اپنی اپنی گٹھڑی اٹھائی ہوئی تھی، جناب ام فروا نے اپنی گٹھڑی سینے سے لگائی تھی. اور جب شام سے کربلا آئے اور کربلا سے مدینہ پہنچے تو بار بار کہنے لگے، مجھے تو جنت البقیع لے جاؤ، مجھے تو جنت البقیع لے جاؤ. اور اب جب جنت البقیع پہنچی تو قبر امام حسن کے برابر میں بیٹھے، گٹھڑی کھولی، خون بھرا کرتا نکالا، قبر امام حسن پہ پھیلا دیا اور ایک مرثیہ پڑھا، اے میرے والی تمہارے بچے کی نشانی لائی. اجرکم اللہ، اجرکم اللہ. ایک لاشا جس پر امام بہت روئے وہ حضرت قاسم کا لاشا ہے. دوسرے لاشے کا نام سنیں گے تو اہل دل کے آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے، وہ علی اکبر کا لاشا ہے. یہ واحد شہید، واحد مجاہد ہے جسے امام نے بھیجنے کے بعد آرزو کی ہے کہ ایک مرتبہ اور دیکھ لو. اور حضرت فضا سے کہا، فضا ماں کی دعاؤں کا اثر ہی کچھ اور ہے. تم علی اکبر کی ماں سے کہو کہ دعا کرے کہ میں علی اکبر کو ایک بار اور دیکھ لوں. بی بی ام لیلہ خیمے میں سر پہ قرآن رکھ کر مناجات پڑھ رہی ہے، یعقوب سے یوسف کو ملانے والے، ایک بار اور میرا یوسف مجھے دکھا دے. ابھی بی بی کی دعا مکمل نہیں ہوئی تھی کہ تقدیر کی آواز آئی. اب جو خیمے کے در پہ جا کے دیکھا تو کیا دیکھا کہ بیٹا بابا سے بات کر رہا ہے.
حضرت علی اکبر امام حسین سے کہہ رہے ہیں بابا اگر چند گھونٹ پانی کے مل جاتے تو میں بتاتا کس کا پوتا ہوں، میں بتاتا دشمن کو کہ کس عباس نے میری تربیت کی ہے۔ اب یہ منظر ماں در خیمہ سے دیکھ رہی ہے، بیویاں مجلس میں بیٹھی ہیں، اولاد والے لوگ بیٹھے ہیں، ماں دیکھ رہی ہے بچہ اور وہ بھی علی اکبر بچہ بابا سے پانی مانگ رہا ہے۔ تو شاعر نے چار مصروں میں کہا کہ شدت پیاس سے اکبر نے پلٹ کر دیکھا، شدت پیاس سے اکبر نے پلٹ کر دیکھا، ماں نے خیمے کی تنابوں سے لپٹ کر۔ بھائی دوسرے دو مصروں پر اہل دل سے میں چاہوں گا کہ اپنے آپ کو کربلا لے آئے۔ شدت پیاس سے اکبر نے پلٹ کر دیکھا، ماں نے خیمے کی تنابوں سے لپٹ کر دیکھا، کتنی مجبور تھی ساتھی ہو کیسر کی بہو، کتنی مجبور تھی ساقی کوثر کی بہو، خالی مشکیزہ کئی بار۔ یہ دوسرا لاشا جس پر امام کی آنکھوں میں آنسو رہے، تیسرے لاشے کے نام بتا دوں گا، اور وہ لاشا ہے عباس کا لاشا۔ حق ہے، حق ہے ایسے رونا، جسے رونا نہیں آ رہا وہ اللہ سے آنسو مانگے، اور دعا یہ کرے کہ ایک قطرہ اشک حسین کے نام پر مجھے عطا کر دے۔ ہماری ساری عبادتیں اگر اس کا کوئی ضامن ہے تو یہ آنسو ہے۔ اجر و ثواب اللہ بہت ربیع ہے۔ چوتھے لاشے کے نام بتاؤں، بہت سنبھل کے بول رہے، میری کیفیت غیر ہو رہی ہے۔ ایک اور لاشا جس پر امام روئے، اور وہ چوتھا لاشا جس پہ سب سے زیادہ روئے، وہ لاشا چھوٹا بہت تھا، وہ لاشا چھوٹا بہت تھا، مگر حسین سے اٹھتا نہیں تھا، کبھی آگے جاتے تھے انا للہ، کبھی الٹے پیر واپس آتے تھے رضان بے خزائے ہی میں تسلیم اللہ امرے۔ رونے والے مانے حسین نے بچے کے لاشے پہ ابا کا دامن ڈالا ہوا تھا، لے کر کیوں گئے تھے؟ پانی پلانے کے لیے۔ چھوٹے چھوٹے بچے بھی میں دیکھ رہا ہوں جگہ جگہ مجلس میں، جب بچوں کے درمیان کہا جائے کہ فلاں چیز ہم تمہیں دیں گے مگر پہلے چھوٹے بھائی کو دیں گے، تو سارے بچے جو اس سے بڑے ہوتے ہیں وہ انتظار میں رہتے ہیں کہ پہلے اسے مل جائے پھر ہمیں ملے گا۔ امام علی اصغر کو لے کر گئے ہیں پانی پلانے، تو جب لے کر آئے نا تو جناب سکینہ نے دیکھا اللہ اکبر، تو دور سے آواز دے کر کہا بابا میں بھی پیاسی ہوں، بابا مجھے بھی پانی پلا لائیے۔ حسین کیا بتائے کیسا پانی پلایا؟ لکھنؤ کی تہذیب اغا بر صغیر میں ازادار خاندان، ماتمی خاندان، ذاکروں کی اولاد ہو۔ ابھی چند سال پہلے ایک جوان چھ محرم ایک جوان میرے پاس آیا، کہنے لگا مولانا میں مچھلی خرید کر لایا۔ میں نے باجی سے کہا، بڑی آپا سے کہا مجھے مچھلی تل دو، تو دادی بیٹھی ہوئی تھی تخت پر، تو ان کی آواز آئی بیٹا محرم میں مچھلی نہیں کھاتے۔ تو میں نے دادی سے کہا دادی حلال تو حلال ہے، محرم ہو یا ربیع الاول۔ تو کہنے لگی ہاں تم آج جدید زمانے کے لوگ ہو نا، آج کے بچے ہماری کہاں بات مانیں گے، جاؤ جا کے مولانا سے پوچھو۔ تو مولانا میں آپ کے پاس آیا ہوں میں مچھلی کھا لوں، تو جب بول رہا تھا تو میں رو رہا تھا۔ میں نے روتے ہوئے اسے کہا میں اتنا بڑا عالم نہیں ہوں، مجھے اس مسئلے کا جواب نہیں آتا، تم دادی کی بات مان لو۔ کہنے لگا میں سمجھا نہیں۔ میں نے کہا تم دادی کی بات مان لو، وہ صحیح کہہ رہے ہیں۔ کہنے لگا مولانا سمجھائیے۔ میں نے کہا کیا سمجھاؤ؟ امام حسین نے علی اصغر کے تڑپنے کو اما ترونا کیسا یہ تلگا، دیکھ نہیں رہے میرا بچہ مچھلی کی طرح منہ کھولتا ہے؟ امام زمانہ کو بلائیے آج کی مجلس میں، مولا یہ آوازیں آپ کو یاد کر رہے ہیں، آ جائیے آپ کو پرسا دے، آ جائیے آپ کے ساتھ کربلا چلے، وہ سرخ پرچم جو آپ کے جد کے مزار پر، حسین مولا کے مزار پر لگا ہے، اسے اتار کر آپ کے ساتھ آپ کی حمایت میں آپ کی اطاعت میں زندگی گزارے۔ عزادار حسین مولا نے علی اصغر کا لاشا دفنا دیا،
میں نے آپ سے کہہ دیا تھا مجھے آپ برداشت فرمائیں، میں کچھ دیر مسائل زیادہ پڑھنا چاہتا ہوں. اور زیادہ کیا پڑھوں گا، زیادہ کیا پڑھوں گا، مگر اتنا مجھے یقین ہے کہ جب ایسے آوازیں بلند ہوتی ہیں تو ان جوانوں سے کہہ رہا ہوں کسی کو کوہنی نہ لگ جائے، ان بچوں سے کہہ رہا ہوں کسی کو دھکا نہ لگ جائے. کیا معلوم کہ یہی بیچ میں امام سجاد بیٹھے. میں بیویوں سے کہوں گا ذرا احترام رہے. جناب زہرا اپنی پوتی کے ساتھ آتے ہیں، اور جب سکینہ بی بی دادی سے کہتی ہے دادی ایسے کیوں رو رہے، تو بی بی بتاتی ہے یہ تمہارے بابا پہ رو رہے. اور حدیث کا جملہ یہ ہے کہ فی ید آخر قتل، جناب زہرا کے ہاتھ میں رومال ہوتا ہے تو سن مو دھو الباقین، جس میں رونے والوں کے آنسوؤں کو جمع کرتی ہے. کچھ کم سعادت ہے کہ جو اس وقت عبادت ہو رہی ہے. اب حسین کربلا میں تنہا گھوڑے کے قریب آئے، زلزلہ گردن جھکائے کھڑا ہے. امام قریب آئے تو یاد آیا کہ مجھے اکبر سوار کرتے تھے، میری گھوڑے کی لگام آتا بات تھامتے تھے. خیال آیا کہ میرے بچے مارے گئے تو در خیمہ سے بہن نے آواز دی، بھیا بھی زینب زندہ ہے. امام حسین کو گھوڑے پہ سوار کیا، حسین مولا روانہ ہوئے. میں منا میں سارا قلب لشکر تمام لشکروں کو خطاب کیا، انکان دین محمد لم یستقم الا بقتلی فیا سیوف حزینی، اگر دین محمد میرے قتل کے علاوہ بچنے والا نہیں ہے تو تلواروں آئے مجھے ٹکڑے ٹکڑے کر دو. اور یہ کہہ کر جب حملہ امام نے ہوتا محسوس کیا تو کچھ لمحوں کے لیے میرے مولا نے جوہر شجاعت دکھائے، اور بلا تشبیہ برق کی مانند مہمنے سے محسرے میں محسرے سے قلب لشکر میں کچھ ہی دیر میں امام حسین نے تینوں لشکروں کو مخلوط کر دیا. یہ تمیز ہی ختم ہو گئی کہ یہ لشکر کس کی سالاری میں ہے، کس کی آواز سنے گا تو حملہ کرے گا اور کس کی آواز سنے گا تو رک جائے گا. امام نے لشکریوں کو مخلوط کر دیا اور ایسا منظر بنا کے یہ آپس میں ایک دوسرے کے تلوار چلانے لگے. اس وقت امام گھوڑے کی پشت پہ کھڑے ہوئے اور ایک مرتبہ نہر کی طرف رک کر کے کہا، اے میرے عباس اٹھو، اپنے اکیلے مولا کی جنگ دیکھو. پھر ایک مرتبہ جب حملے کا جواب دیا، فوجیں بھاگتی تھی الامان الحفیظ، اور جہاں سے سپاہی بھاگ کر ادھر جاتا تھا اسے سامنے سے حسین آتے نظر آتے تھے. ایک عجیب جلال تھا زہرا کے لال کا، بھاگتے ہوئے سپاہی ایک دوسرے سے کہتے تھے بچو حسین آ گئے. ایک مسافر ہے جو چھ مہینے کے سفر کے بعد کوفے میں داخل ہوا ہے، اسے کچھ نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے، دکانیں بند بازار بند چہل پہل نظر نہیں آ رہی، کوئی انسان نہیں ہے کوئی کام نظر نہیں آ رہا. ایک مرتبہ سوچتا ہوا گھر میں داخل ہوا، بیٹی نے بڑھ کر استقبال کیا، پوچھا بیٹا یہ کوفے والے کہاں گئے؟ کہا بابا آپ بھی جلدی دوبارہ گھوڑا تیار کیے. کچھ فاصلے پر ایک بیابان ہے جسے کربلا کہتے ہیں، وہاں ایک باغی نے خروج کیا ہے. حاکم کا اعلان یہ ہے کہ اگر اسے قتل کرنے کے لیے کوفے سے مر نہ گئے تو انہیں سزا دی جائے گی. بابا کہیں مخبری نہ ہو جائے کہ آپ گھری میں تھے. عبداللہ کہتا ہے کہ میں نے گھوڑا تیار کیا، رخصت ہونے لگا تو بیٹی نے رخصت کرتے ہوئے کہا بابا جنگ پر جا رہے اور جنگوں میں مال غنیمت بھی ملتا ہے، مال غنیمت میں اگر یمنی پتھر مل جائے، عقیق یمنی مل جائے تو میرے لیے ضرور لے آئیے گا، میں گلے کا ہار بنانا چاہتا. عبداللہ کہتا ہے میں کوفے سے کربلا روانہ ہوا، جب کربلا پہنچا تو عاشور کا دن تھا، عصر کا وقت تھا، عجیب منظر تھا. ایک 56 سالہ بوڑھا زخمی جس کے بدن پہ تیروں کے پتھروں کے نشان ہیں، جس کا ماما پل کے گردن کرا دیا، جو اکیلا ہے اور 30,000 سے زیادہ کا لشکر ہے، جو سنی شیعہ نے لکھا ہے، جو تعداد سنی شیعہ نے لکھی ہے، 30,000 سے زیادہ کا لشکر ہے، وہ اکیلا ہے مگر ہر شخص اسے مارنا چاہتا ہے، مگر اس کا جلال ایسا ہے وہ جہاں گھوڑا موڑتا ہے فوجیں بھاگتی ہیں. تو میں نے بھاگتے ہوئے سپاہی سے کہا تو میں اس سے ڈرتے کیوں ہوں؟ تو کہنے لگا تمہیں نہیں پتا اس کے ایک بھائی کا نام عباس تھا. یہ اکیلے بھی ہوتے ہیں تو لشکر ہوتے ہیں. عبداللہ کہتا ہے مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ آخر یہ کون ہے، مجھے اتنا پتا تھا کہ میں اسے مار دوں گا تو جنگ ٹھنڈی پڑ جائے گی، تو میں نے تلوار نکالی اور ان کے گھوڑے کے پیچھے اپنے گھوڑے کو لگایا. چند ضلع کے فاصلے پر میرا گھوڑا تھا، وہ مجھ سے کچھ آگے تھے، میں ان کے اکم میں تھا. میں نے ارادہ کیا کہ تلوار نکال کر ان پہ حملہ کروں،
جیسے ہی ارادہ کیا انہوں نے مڑ کر مجھے دیکھا اور کہا عبداللہ قریب آئے. عبداللہ کہتا ہے میرے ہاتھ پیر کانپنے لگے, یہ کون ہے, یہ میرا نام بھی جانتے ہیں. میں گھبرا کے رکا تو پھر آواز آئی جلدی ہے, میں آگے بڑھنے کے لیے میرے پیروں میں دم نہیں تھا تو میں نے ہاتھ سے انگوٹھی اتاری اور کہا یہ عقیق یمنی ہے, اپنی بیٹی کو جا کے دینا اور کہنے میں باغی نہیں ہوں, میں نبی کا نواسا حسین. بس ہزاروں مجلس ہو گئی, مجھے ایک جملہ کہنے دیجیے. عبداللہ والا کے قدموں میں گر گیا, تلوار اٹھا کے دفاع کرنے لگا, سپاہیوں کو یزیدیوں کو دور کرنے لگا اور ایمان بار بار کہہ رہے کہ عبداللہ چلے جاؤ, عبداللہ چلے جاؤ. کہ میرا مولا آپ کو تنہا چھوڑ کے کیسے جاؤں, مولا میں آپ کو اکیلا چھوڑ کر کیسے جاؤں. تو حسین کی آواز آئی عبداللہ چلے جاؤ. کچھ دنوں بعد میری بہن زینب آئے گی, انہیں چادر دے دے گا, میری ماں کو دے دے بکنا ہو جاتا. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین, فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. يا حسين.